ہم جو تسبیح ہے خدا پڑھتے ہیں جو ہمیں حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے ذریعے ملی ہے، وہ تسبیح زہرا کہلاتی ہے، 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ۔ بہت سے لوگ تو اتنا تیز انگلیوں پہ گنتے ہیں کہ میں سوچ نہیں پاتا کہ انہوں نے پڑھ کیسے لیا اتنی جلدی، اور قریب بیٹھے تو کچھ اس طرح سنائی دیتا، اللہ اللہ اکبر پورا کہنا ہے ایک بات، اگر پورا کہتے بھی ہیں تو ایک سانس جتنی دیر پڑھ رہے ہیں، توجہ رکھیے گا، یہ عربی پڑھنے کا سلیقہ ہے، ایک سانس میں جتنی دیر اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نہیں کہیں گے، اللہ اکبر و اللہ اکبر و اللہ اکبر و اللہ اکبر و اللہ اکبر، جب میری سانس ٹوٹے گی تو آخر میں اللہ اکبر کہوں گا، لیکن اس سے پہلے اللہ اکبر و رے کے پیش کو ظاہر کرنا ہے مجھے، اسے کہ ملا کے پڑھ رہا ہوں، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جہاں آپ کو رکنا ہے وہاں وقف کریں تو ساکن کر دیں اور نہ ملا کے پڑھیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ویسے جو آپ پڑھیں ساکن کر کے بالکل غلط ہوا جا رہا ہے، لیکن اگر سلیقہ ہمیں مذہب نے سکھایا ہے تو سلیقہ یہی ہے کہ ہم اس طرح پڑھیں، اور جب ہم چھوٹی سی کوئی چیز کسی کو دینے جاتے ہیں تحفے میں تو اس کی پیکنگ اچھی سی کرا لیتے ہیں، تو پھر مالک کائنات کی بارگاہ میں یہ نماز بھیج رہے ہیں، یہ تسبیح بھیج رہے ہیں، یہ تحلیل بھیج رہے ہیں، یہ اذان و اقامت بھیج رہے ہیں، تو اس کی ظاہری شکل صورت تو کم سے کم اچھی سی ہو جائے، اور جب ظاہر ٹھیک ہوتا ہے تبھی باطن ٹھیک ہوتا ہے، یہ بھی عرض کر دوں، عام طور پر ہم لوگ مسلسل ہمیں سکھایا جاتا ہے بالکل سچائی کے اندر ٹھیک کرو باہر ٹھیک ہو، اندر کو ٹھیک کرنا باہر کو ٹھیک کرتا ہے، مگر باہر کا ٹھیک کرنا بھی ضروری ہے، باہر بگڑا ہے اندر ٹھیک ہے اس بات کو کوئی قبول نہیں کر سکتا۔